میری گزارش ہے محترم مکرم شاعر اہل بیت جناب عظیم اعظمی صاحب سے بصد ادب گزارش ہے وہ مائک پر تشریف لائیں، آپ حضرات ان کے استقبال میں نعرہ صلوات بلند کریں۔ بہت اچھا ماحول ہے، مجلسیں بہت کامیاب ہوئیں۔ میں تمام منتظمین کی خدمت میں خصوصاً محترم قیصر الباقری صاحب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ پروردگار ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے۔ آغاز کرتا ہوں کہ غم کے سانچے میں خوشی رولنا آسان نہیں، بطور خاص آصف بھائی دیکھیں گے، غم کے سانچے میں خوشی رولنا آسان نہیں، جھوٹ کے دور میں سچ بولنا آسان نہیں۔ بطور خاص بیدار ہو جائیں کہ غم کے سانچے میں خوشی رولنا آسان نہیں، جھوٹ کے دور میں سچ بولنا آسان نہیں، تو دار سے میسم تمار پکارے واللہ۔ جھوٹ کے دور میں سچ بولنا آسان نہیں، تو دار سے میسم تمار پکارے واللہ، مد حیدر میں ذبح کھولنا آسان نہیں، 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 تو بدن پہ ماتم زنجیر کے نشاں چومو۔ بطور خاص تمام ماتم دار بیٹھے ہیں، ملی سے ادا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ماحول بنانے کی ضرورت نہیں، بنا ہوا ماحول ہے۔ بدن پہ ماتم زنجیر کے نشاں چومو، علم کو چومنے والوں کی انگلیاں چومو۔ بطور خاص بدن پہ ماتم زنجیر کے نشاں چومو، علم کو چومنے والوں کی انگلیاں چومو، تو اگر تمہیں بھی جہاں میں عظیم ہونا ہے، علی کے چاہنے والوں کی جوتیاں چومو۔ اگر تمہیں بھی جہاں میں عظیم ہونا ہے، علی کے چاہنے والوں کی جوتیاں چومو۔ ابھی وہ ماحول نہیں بنا ہے، ایک ایک قطع پیش کرتا جاتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مشہور زمانہ قطع ہے، مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات۔ بطور خاص مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات، شبیر کے روزے پہ جبھی خم نہیں کرتے۔ مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات، شبیر کے روزے پہ جبھی خم نہیں کرتے۔ ارے سجدے میں ہوا قتل محمد کا نواسا، یہ کیسے نمازی ہے جو ماتم نہیں کرتے۔ مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات، شبیر کے روزے پہ جبھی خم نہیں کرتے، سجدے میں ہوا قتل محمد کا نواسا، یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے۔ ماتم نہیں کرنے کا انجام کیا ہوا؟ چار مصروں میں سماعت فرمائے کہ انسانیت سے دور، بہت دور ہو گئے۔ ماتم نہیں کرنے کا انجام کیا ہوا؟ سماعت فرمائے آصف بھائی کہ انسانیت سے دور، بہت دور ہو گئے، خلق خدا کے واسطے ناسور ہو گئے۔ انسانیت سے دور، بہت دور ہو گئے، خلق خدا کے واسطے ناسور ہو گئے۔ تو جن لوگوں نے حسین کا ماتم نہیں کیا، دہشت گروں کے نام سے مشہور ہو گئے۔ جن لوگوں نے حسین کا ماتم نہیں کیا، دہشت گروں کے نام سے مشہور ہو گئے، دہشت گروں کے نام سے مشہور ہو گئے۔ غمِ حسین کے ایسا گنا نہیں سکتا، غمِ حسین کے ایسا گنا نہیں سکتا، غمِ حسین کے ایسا گنا نہیں سکتا، حقیقتوں کوئی بھی چھپا نہیں سکتا۔ غمِ حسین کے ایسا گنا نہیں سکتا، حقیقتوں کوئی بھی چھپا نہیں سکتا۔ ارے تو جس کی ماں نے کبھی دل سے یا علی نہ کہا، کما تو دور وہ نعرہ لگا نہیں سکتا۔ تو جس کی ماں نے کبھی دل سے یا علی نہ کہا، سارے مل کے ایک ساتھ، یا علی، کما تو دور، یا علی، ایسا نعرہ لگائیے کہ نجف ہند سے نجف اشرف تک پہنچے۔ میں لگاتا ہوں، جواب دیجئے۔ نعرہ حیدری، نعرہ خیبری۔ فرش غم حسین کی عظمت پہ مسدس کے چند بند، اگر سے اجازت ہو سرکار، ابھی مجلسوں کا سلسلہ جاری و ساری ہے، فرش غم حسین کی اہمیت پہ مسدس کے چند بند سماعت فرمائیں۔ ایک چار مصرے کی فرمائش ہے، وہ سماعت فرمائیں کہ امام زمانہ کے تعلق سے کہ یقین ہے کہ وہ ایک دن ضرور آئیں گے، یقین ہے کہ وہ ایک دن ضرور آئیں گے، ہم انتظار کی شمع جلائے بیٹھے ہیں۔
تیسرا چوتھا مصرع پہنچ جائے تو بولیے گا، یقین ہے کہ وہ ایک دن ضرور آئیں گے۔ ہم انتظار کی شمع جلائے بیٹھے ہیں تو لڑیں گے دشمن دی سے امام کے ہمراہ، ہم آستین ابھی سے چڑھائے بیٹھے ہیں، ہم آستین ابھی سے چڑھائے بیٹھے ہیں۔ فرش غم حسین کی عظمت پہ قیصر بھائی چند بند پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے کہ وحدت، یہ بیچ میں بڑی باتیں ہو رہی ہیں بھائی، پلیز نماز مؤدت ہے، ڈسٹربنس اچھا نہیں ہے، سماعت فرمائیں آپ حضرات۔ فرش غم حسین کی اہمیت پہ چند بند آسی بھائی دیکھیں گے کہ وحدت کی جان نماز ہے فرش غم حسین، وحدت کی جان نماز ہے فرش غم حسین، جائے شہ حجاز ہے فرش غم حسین۔ ایک سلوار کا سہارا دیں حضرات اور ادھر متوجہ رہیں پلیز، مہربانی کر کے سارے مل کے ایک ساتھ، یا علی، متوجہ رہیں، زیادہ دیر تک حائل نہیں رہوں گا کہ وحدت کی جان نماز ہے فرش غم حسین، جائے شہ حجاز ہے فرش غم حسین، انسانیت نواز ہے فرش غم حسین، انسانیت نواز ہے فرش غم حسین، ہر غم سے بے نیاز ہے فرش غم حسین، انسانیت نواز ہے فرش غم حسین، ہر غم سے بے نیاز ہے فرش غم، بیت پیش کر رہا ہوں کہ ہر غم سے بے نیاز ہے فرش غم حسین۔ تو زینب نے اس کو کعبہ دل میں بچھا دیا، زینب نے اس کو کعبہ دل میں بچھا دیا، فرش عزا کو عرش معلی بنا دیا، زینب نے اس کو کعبہ دل میں بچھا دیا، فرش عزا کو عرش معلی بنا دیا۔ تو اسلام کی حیات ہے فرش غم حسین، زہرا کی کائنات ہے فرش غم حسین، فضل الہیات ہے فرش غم حسین، مظلوموں کی نجات ہے فرش غم حسین، فضل الہیات ہے فرش غم حسین، مظلوموں کی نجات ہے فرش غم حسین۔ بطور خاص بیت کا استقبال کیجئے گا، مظلوموں کی نجات ہے فرش غم حسین۔ تو ساری عبادتوں کو یہی حوصلہ ملا، ساری عبادتوں کو یہی حوصلہ ملا، فرش غم حسین سے ہم کو خدا ملا، ساری عبادتوں کو یہی حوصلہ ملا، فرش غم حسین سے ہم کو خدا ملا، فرش غم حسین سے ہم کو خدا ملا۔ فرش غم حسین ہے عنوان زندگی، فرش غم حسین ہے عنوان زندگی، فرش غم حسین ہے ایمان و آگہی، فرش غم حسین ہے عنوان زندگی، فرش غم حسین ہے ایمان و آگہی، فرش غم حسین ہے فطرت کی روشنی، فرش غم حسین ہے ایک خاص بندگی، فرش غم حسین ہے ایک خاص بندگی۔ پہ دیکھیں گے فرش غم حسین ہے ایک خاص بندگی، تو دنیا کے ہر مرض کی دوا ماتم حسین، دنیا کے ہر مرض کی دوا ماتم حسین، ساری عبادتوں کی بقا ماتم حسین، ساری عبادتوں کی بقا ماتم حسین، ساری عبادتوں کی بقا ماتم حسین۔ فرش غم حسین ادب کا مقام ہے، یہ جو بار بار ڈسٹربنس ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، سماعت فرمائیں۔ اس کے ذمہ بنیے بطور خاص کہ فرش غم حسین ادب کا مقام ہے، فرش غم حسین ادب کا مقام ہے، یہاں بیٹھنا خدا کے رسولوں کا کام ہے، فرش غم حسین ادب کا مقام ہے، یہاں بیٹھنا خدا کے رسولوں کا کام ہے، اس جا جو بیٹھتا ہے وہی نیک نام ہے، بطور خاص اس جا جو بیٹھتا ہے وہی نیک نام ہے، یہ مرکز حسین علیہ السلام ہے، اس جا جو بیٹھتا ہے وہی نیک نام ہے، یہ مرکز حسین علیہ السلام۔ بیٹھ دیکھیں گے ایک پیغام ہے بیٹھ بشرف بھائی کہ یہ مرکز حسین علیہ السلام ہے، تو ہاں یہ جگہ ہے پاک طبیعت کے واسطے، ہاں یہ جگہ ہے پاک طبیعت کے واسطے، فرش عزا نہیں ہے سیاست کے واسطے، ہاں یہ جگہ ہے پاک طبیعت کے واسطے، فرش عزا نہیں ہے سیاست کے واسطے۔ یا آپ لوگ سن نہیں رہے ہیں یا میں سنا نہیں پا رہا ہوں کہ یہاں یہ جگہ ہے پاک طبیعت کے واسطے، یا علی یا علی یا علی، ہاں یہ جگہ ہے پاک طبیعت کے واسطے،
فرش عزا نہیں ہے سیاست کے واسطے، فرش عزا بچھاؤ کرو ذکر کربلا، فرش عزا بچھاؤ کرو ذکر کربلا، مرکز رہے نگاہوں کا اصحاب باوفا، مرکز رہے نگاہوں کا اصحاب باوفا، جاری رہے حسین کے غم کا یہ سلسلہ، ایسا کرو کہ شاد رہیں تم سے فاطمہ، ایسا کرو کہ شاد رہیں تم سے فاطمہ۔ تو جز ذکر اہل بیت گزارش نہ کیجئے، جز ذکر اہل بیت گزارش نہ کیجئے، فرش عذاب پہ اپنی نمائش نہ کیجئے، فرش عذاب پہ اپنی نمائش نہ کیجئے۔